السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پہلے تجوید اسٹارٹ کر رہے ہیں۔ سورت ہماری الاعراف آیت نمبر 68۔ ہود علیہ السلام کا قصہ چل رہا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین۔ اوعجبتم ان جاءکم ذکر من ربکم علی رجل منکم لینذرکم واذکروا اذ جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح وزادکم فی الخلق بسطہ فاذکروا آلاء اللہ لعلکم تفلحون۔ قالوا اجئتنا لنعبد اللہ وحدہ ونذر ما کان یعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين۔ قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين۔ فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين۔ بارک اللہ فی۔ ہم یہاں آیت نمبر 72 پہ اسٹاپ کر رہے ہیں۔ ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو توحید کا سبق دیا تو وہ ناراض ہو گئے، کہا کہ ہم پر عذاب لاؤ، جو تم عذاب کی دھمکی ہمیں دے رہے ہو
उबल्लिगुकुम रिसालात, मैं पहुँचाता हूँ तुम्हें पैगामात, रब्बी, अपने रब की। कौन कह रहा है? हूद अलैहिस्सलाम। व अना लकुम नासिहुन अमीन, और मैं तुम्हारे लिए खैर ख्वाह हूँ, अमानतदार। एक बात आप जहन में रखें, जिस शख्स के अंदर ये दो बातें हों, नासिहुन अमीन, खैर ख्वाह, अमानतदार, ये दो बहुत अहम काम है। किसी की खैर ख्वाही बिना किसी मतलब के, लालच के किसी की खैर ख्वाही करना, उसके लिए अच्छा सोचना, ये बहुत बड़ी बात है। अमीन, अमानतदार, बात में, काम में, हर चीज़ में अमानतदार हो, हर चीज़ को अमानत समझे। यानी जो किसी को कोई नसीहत वाइज़ कर रहा है, वो भी एक अमानत है। अल्लाह का पैगाम हक सच पहुंचाना है, ना कि अपनी बड़ाई करनी है। लोगों को अल्लाह, रसूल, कुरान से जोड़ना है, ये भी बड़ी अमानत है। लोगों को कुरान पढ़ाना, समझाना, अमर बिल मारूफ नही अन मुनकर, ये दोनों चीज़ें नासिहुन अमीन में आ जाती हैं। तो ये इसकी डेफिनेशन बहुत बड़ी है। अब यहूद अलैहिस्सलाम कह रहा है, अव अजिब, तुम क्या भला ताजब हुआ तुम्हें, अनजाकुम, कि आई तुम्हारे पास, ज़िक्र मिर रब्बिकुम, एक नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से। क्योंकि हूद अलैहिस्सलाम उसकी कौम में बचपन से रहते आ रहे थे, वो इसको अब पहचानते थे। वो समझ रहे थे कि रसूल या नबी कोई आला स्टेटस का कोई फरिश्ता हो, आम आदमी की तरफ क्यों आया। तो इसने कहा, मैं तुम्हारा खैर ख्वाह, क्या तुम्हें अताजब हुआ कि तुम्हारे पास एक नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से, अला रजुल, एक शख्स पर, मिनकुम, तुम में से, लियुनज़िरकुम, ताकि वो डराए तुम्हें। उनको अजीब लग रहा था कि रसूल हमारी कौम में से, हमारे लोगों के दरमियान में से आया है, तो उनको बहुत अजीब लग रहा था। एक दूसरे मकाम पर अल्लाह ताला ने उनकी बाबत फरमाया, ये ऐसी क़ुव्वत वाली कौम थी कि उनको बहुत घमंड था। तो वो कहते थे, अशद मिन्ना क़ुव्वतन, हमसे ज़्यादा ताकतवर कौन है। अल्लाह ताला ने फरमाया, जिसने उन्हें पैदा किया है वो उनसे बहुत ज़्यादा ताकत और क़ुव्वत वाला है। हामीम सजदा 15। तो आगे यार, वज़्कुरू इज़ जअलकुम, और याद करो जब उसने बनाया तुम्हें खुलफ़ा, जानशीन, मिन बाद कौम नूह के। नूह अलैहिस्सलाम का हम पढ़ चुके हैं कि उसने कश्ती बनाई थी, फिर नीचे से बहुत सैलाब, ऊपर से बारिश, तो सजी पूरी जो है दुनिया वो तहस नहस हो गई थी, तबाह हो गई थी सैलाब में। कुछ जो कश्ती में बैठे थे वो बचे थे। तो उसके बाद नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाद ये दूसरी कौम है, तो इनको जानशीन बनाया कौम नूह के बाद। वज़ादकुम, और उसने ज़्यादा दी तुम्हें, फ़िल खल्क़, तख्लीक में, फ़राखी, बस्ततन, जिस्मानी क़ुव्वत। अब नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाद ये जो कौम थी बहुत तगड़ी, इनके नूह के जिस्म और कद बड़े थे, ये बहुत ताकतवर कौम थी। ये पहाड़ों को तराशते घर बनाते थे, इसे अपनी क़ुव्वत पर बहुत नाज था। तो ये हूद अलैहिस्सलाम इनको ये याद करा रहे हैं, फ़ज़्कुरू, बस याद करो, आला, अल्लाह नेमतों को अल्लाह की, लअल्लकुम तुफ़्लिहून, अल्लाह की कुदरत के करिश्मों का एहसान याद करो। ये जो तुम्हें सेहत, क़ुव्वत, ये माल दौलत, इतने घर कामयाब किया है, ये अल्लाह ने दिया है, तो उस अल्लाह का शुक्र अदा करो। कालू, उन्होंने कहा कि हूद अलैहिस्सलाम की कौम ने, कालू अजितना, क्या आया है तू हमारे पास, लिनाबुदल्लाह, कि हम इबादत करें अल्लाह की, वहदहू, अकेले उसकी, व नज़र, और हम छोड़ दें, माँ कान याबुद आबाउना, जिनकी थे इबादत करते हमारे आबा व अजदाद। अब यहूद अलैहिस्सलाम की कौम कह रही है कि क्या हम तो एक अल्लाह की इबादत करें, और जो ये हमारे आबा व अजदाद हमारे लिए अल्लाह छोड़ गए हैं, कि हम उनको छोड़ दें। फातना, बस लिया हमारे पास, बिमा, इससे जो ताइदना, तू हमें धमकी देता है हमें, इन कुन्त मिनस सादिकीन, अगर है तू सच्चों में से, जिस बात की तू हमें धमकी देता है कि तुम्हारे अगर हम अल्लाह की बात नहीं मानेंगे तो हम पर अज़ाब आ जाएगा,
تو وہ لے آ کے دکھا ہمیں اگر تو سچا ہے۔ جو لوگ دلیل پہ بات کرتے ہیں وہ نتیجے پر پہنچتے ہیں۔ تو یہاں بھی یہی بات تھی، جس طرح قریش نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت توحید کے جواب میں کہا تھا، اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندک فامطرنا علینا حجارۃ من السماء او ائتنا بعذاب علیم۔ سورۃ انفال 32۔ اے اللہ اگر یہ حق ہے تیری طرف سے تو ہم پر آسمان سے پتھروں کی بارش برسا، کوئی اور دردناک عذاب ہم پر بھیج دے۔ یعنی شرک کرتے کرتے مشرک کی مت بھی ماری جاتی ہے۔ حالانکہ عقل مندی کا تقاضا یہ تھا کہ یہ کہا جاتا کہ اگر اللہ یہ بات سچ ہے تیری طرف سے تو ہمیں اسے قبول کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بہرحال قوم عاد نے اپنے پیغمبر حضرت ہود علیہ السلام سے کہہ دیا، اگر تو سچا ہے تو اپنے اللہ سے کہہ دے جس عذاب سے تو ڈراتا ہے وہ ہم پر بھیج دے۔ استغفر اللہ۔ قال قد وقع علیکم، اس نے کہا تحقیق پڑ چکی تم پر، مانا عذاب آ چکا، من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے، رجسن۔ اب یہاں رجسن کی معنی ناپاکی گندگی، لیکن یہاں عذاب میں آتا ہے، تمہارے رب کی طرف سے عذاب اور غضب نازل ہو چکا۔ اتجادلونی، کیا تم جھگڑتے ہو مجھ سے، فی اسماء، چند ناموں کے بارے میں، سمیتموہا، انتم، رکھ لیا ہے تم نے ان کا، تم نے، وآباؤکم، اور تمہارے آباء و اجداد نے، ما نزل اللہ، نہیں اتاری اللہ نے، بہا، من سلطان، اس کی کوئی دلیل۔ جس قوم میں گناہوں کی کثرت ہوتی ہے تو ان پر عذاب آتا ہے۔ اگر کسی قوم میں کچھ اچھے لوگ بھی تھے ان کو ان کا اجر ملے گا، لیکن ابھی کہتے ہیں نا کہ ہر سوکھے کے ساتھ ہرے بھی چلے جاتے ہیں، تو یہاں سمیتموہا، نام چیزوں کی پہچان کے لیے رکھے جاتے ہیں۔ انہوں نے بھی اپنے بتوں کے نام رکھے تھے اور کہتے تھے کہ ہم یہ ہمارے آباء و اجداد کو چھوڑ کے گئے تھے، ہم یہ پہلے پڑھ چکے ہیں، فانتظروا انی معکم من المنتظرین، بس انتظار کرو، بے شک میں ساتھ تمہارے انتظار کرنے والا ہوں۔ کس بات کا انتظار؟ عذاب کا انتظار۔ اب جو تم کہہ رہے کوئی عذاب لا کے دکھاؤ، میں اگر سچا ہوں تو اب تم انتظار کرو، عذاب آیا ہی چاہتا ہے، بس آیا۔ فَأَنجَيْنَاهُ، بس نجات دی ہم نے اسے، وَالَّذِينَ، اور انہیں جو، مَعَهُ، اور جو تھے ساتھ اس کے، بِرَحْمَةٍ مِّنَّا، ساتھ رحمت کی، منا اپنی طرف سے، وَقَطَّعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ، اور کاٹ دی ہم نے جڑ ان کی جنہوں نے، کذبوا بآیاتنا، جھٹلایا ہماری آیات کو۔ اب یہ قطعنا منا جڑ، دابرہ، پوری بنیاد کو کاٹنا ہے، اس کی معنی ہے پوری بنیاد، ان چیز کی اب ان کی کوئی امید ہی نہیں تھی۔ ہود علیہ السلام نے ان کو بہت نصیحت وعظ کی، اب ان کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کی کوئی امید نظر نہیں آئی، تو اللہ نے اس قوم کی جڑ کو کاٹ دیا۔ وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَمَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ، اور نہ تھے وہ ایمان لانے والے۔ جو ایمان نہیں لاتا تو اللہ نے بھی ان پر رزق کے معنی پلیدی یہاں بدلا ہوا رزق، جس سے معنی عذاب کے ہیں۔ اس سے مراد نام ہے جو انہوں نے اپنے معبودوں کے رکھے ہوتے، مثلا سدا، سمود، حبہ وغیرہ، جسے قوم نوح کے 5 بت تھے جس کے نام اللہ نے قرآن میں ذکر کیے ہیں۔ اسی طرح مشرکین نے بھی بت بنا کے لات، عزیٰ، منات، حبل وغیرہ، جیسے آج کل بھی لوگ ہیں کچھ پیروں فقیروں درگاہوں پر جاتے ہیں ان کے نام بنا کے رکھے ہیں۔ تو جو بات ہمیں قرآن سے اتھینٹک ملے بس اس سے ہمیں مقصد ہونا چاہیے، اس کو فالو کرنا چاہیے۔ بارک اللہ فی ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔